नाज़रीन, पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात नए नहीं हैं, ना ही पाकिस्तान को अमेरिका ने कोई पहली बार नुकसान पहुंचाया है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को नुकसान पहुंचा चुका है अमेरिका। वो पाकिस्तानी एटमी प्रोग्राम के मेमार हैं, बानी कहे जाते हैं, और इसीलिए हेनरी किसिंजर ने उन्हें ये कहा था कि वी विल मेक यू एन हॉरिबल एग्जाम्पल, और फिर हॉरिबल एग्जाम्पल बनाया गया। उससे पहले भी पाकिस्तान ने अमेरिका के लिए बेशबहा कुर्बानियाँ दी, लेकिन पाकिस्तान को क्या मिला? पाबंदियाँ, हमेशा पाबंदियाँ। और अब की बार भी यही हुआ है। आप ये देखिए ना कि जब अफ़गान जंग शुरू हुई तो मफाद किसका था? वो जंग बेसिकली तो जो कोल्ड वॉर थी बिटवीन रशिया और अमेरिका, तो उसका शाखसाना थी ना। अमेरिका दर आया इस खत्े में, और पाकिस्तान ने दामे दिल में सुखने जो कुछ भी उसकी मदद की जा सकती थी की। आज तक हम उसका नतीजा भुगत रहे हैं। आज तर्जुमान दफ्तर खारजा ने इस बात की जानिब इशारा भी किया है कि पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ ताल्लुकात में बहुत अजीम कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन उनको रिकगनाइज़ नहीं किया जाता, क्योंकि मुल्कों के ताल्लुकात में मफाद मैटर करते हैं, और पाकिस्तानी हुक्मरान माजी के शायद उस मफाद को सामने नहीं रख सके होंगे। लेकिन दुनिया में ये भी तो मैटर किया जाता है ना कि आपके जो ममालिक का एलाइज जो हैं आपके, उनको आप तनहा नहीं छोड़ते, उनको नुकसान नहीं पहुँचाते। अमेरिका इसराइल ताल्लुकात इसकी एक मिसाइल है कि इसराइल ने तबाही और बर्बादी फैला रखी है। जंगी जराइम का मुजरिम है, इंसानियत का मुजरिम है इसराइली वज़ीर-ए-आज़म। अमेरिका उसकी पुष्ट पर खड़ा है, यूरोप उसकी पुष्ट पर खड़ा है। पाकिस्तान को आप इस्तेमाल करते हैं और फिर आप उसको छोड़ भागते हैं। हमने कई दफ़ा देखा, वॉर ऑन टेरर में हमने देखा, उससे पहले अफ़गान जिहाद में देखा, जो नाम नेहाद जिहाद था। तो उसमें पाकिस्तान का जो एटमी प्रोग्राम था, लेकिन बहरहाल चलता रहा। अब दूसरी जानिब भारत का एटमी प्रोग्राम है। भारतीय एटमी प्रोग्राम पर कभी अमेरिका ने कोई तनकीद नहीं की कभी। हालांकि मैंने कम से कम पिछले 4, 5, 6 साल में 3 से 4 बार ये रिपोर्ट किया है कि जो न्यूक्लियर मटेरियल है वो आलमी मंडी में फ़रोख्त के लिए भारत से पकड़ा गया, और भारी मिकदार में पकड़ा गया, और अमेरिका ने आंख बंद रखी। एक स्टेटमेंट नहीं आई अमेरिका से। भागलपुर में बच्चे आज तक जो है दूसरी तीसरी नस्ल जो है 75 में उसका भारी पानी रिएक्टर जिससे निकला था, और आज तक ताबकारी के असरात हैं। और जगहों पर भी ताबकारी के असरात हैं उसके। फिर आपको याद होगा एक दो 3 साल पहले भारत का एक जो न्यूक्लियर आर्सेनल ले जाने वाला मिसाइल था, वो गलती से पाकिस्तान में आ गिरा था, मियाँ चन्नू के करीब एक गाँव में गिरा था। लेकिन कभी अमेरिका को ख्याल नहीं आया कि ये इनसेफ न्यूक्लियर प्रोग्राम है, और ये आलमी अमन के लिए ख़तरा हो सकता है। कोई भी गलती ट्रिगर कर सकती है इस पर। खुद अमेरिका ने स्कड मिसाइल इस्तेमाल किए, तोरा बोरा में जो कुछ भी किया, और उसमें लाइटर कहा जाता है कि न्यूक्लियर वेपन्स भी इस्तेमाल किए गए उस इलाके में। तो क्या अमेरिका को ये जेबत, और फिर जो भी एटम बम इस्तेमाल करने की जो है वो जो मिसाल मौजूद है, वो खुद अमेरिका ने की जापान में, उसके अलावा किसी ने नहीं की। फिर भी पाकिस्तान को दबाव में लाया जाता है, पाकिस्तान के बारे में ये कहा जाता है। अब ताज़ा इरशाद ये फरमाया गया है कि पाकिस्तान अमेरिका को तबाह करने के लिए लॉन्ग रेंज में बैलिस्टिक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बना रहा है। ये एक अमेरिकी ऑफिशियल ने एक थिंक टैंक का पाइक उसमें ये बात की है। वो तर्जुमान दफ्तर खारजा ने उसका बड़ा मौसर और मुदल्लल जवाब दिया, लेकिन ज़रा हम माजी में चलना चाहते हैं। मैं डिप्लोमेटिक भी करता हूँ डिफेंस के साथ साथ। बारहा इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एसोसिएशन जो है IAEA, उसकी टीम्स पाकिस्तान आती हैं, वो जायज़ा लेती हैं पाकिस्तान के साथ। मुख्तलिफ उन्होंने मुख्तलिफ कोर्सेज का मुख्तलिफ प्रोग्राम्स वो कंडक्ट करते हैं, और हमेशा पाकिस्तान के प्रोग्राम को द बेस्ट एंड सिक्योर जो है ना वो न्यूक्लियर प्रोग्राम के तौर पर सर्टिफाई भी करते हैं। इंडिया को नहीं करते फॉर दैट मैटर। पाकिस्तान के जो सेफ्टी स्टैंडर्ड्स हैं वो दुनिया के जो जदीद तरीन न्यूक्लियर प्रोग्राम्स हैं, जैसे अमेरिका का है, बरतानिया का है, जर्मनी का है, इसराइल का है, इनकी तरह के हैं बहुत। फिर उनके लिए जो लीगल फ्रेमवर्क इन प्लेस है, जो उसके लिए सिस्टम इन प्लेस है, वो भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। मिसाल के तौर पर हमने एक नेशनल कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी बना रखी है। वो कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी जो है वो काम करती है जॉइंट स्टाफ हेडक्वार्टर के साथ। SPD बना रखी है। फिर हमने और दीगर अदारे बना रखे हैं ताकि न्यूक्लियर सेफ्टी सिक्योरिटी मौजूद रहे।
اس میں اس کے تمام پہلوؤں کو نظر کیا جائے، کہیں اس کا کوئی ایسا جو ہے نا استعمال نہ ہو سکے جو جس کو انسیکیور کہا جاتا ہے. تو یہ سارے کے سارے، اور پاکستان بارہا سرٹیفائی ہوتا ہے. IAEA نے بارہا یہ انٹرنیشنلی بھی اعلان کیا کہ انہیں پاکستان کے ایٹمی پروگرام پر مکمل اعتماد اور کوئی ایشو نہیں ہے. جن کے ساتھ ایشو ہے وہ پاکستان کا معاملہ خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بھارت جیسے ان پابندیوں کے پیچھے بھارت کا بھی ہاتھ کہا جا رہا ہے کہ ہے. جو امریکہ نے شاہین میزائل کے حوالے سے ہم پر پابندی عائد کرنے کی کوشش کی ہے، ان پر بلکہ پابندی عائد کر دی ہے، کوشش کیا کی ہے. اس سے پہلے جو ہے وہ بیلاروس اور چینی کمپنیاں تھیں اور کوئی ایک آدھ اور کمپنیاں تھیں، ان پر پابندیاں لگتی تھیں. پہلی بار ایک پاکستانی انڈیویجول کو جو ہے وہ پکڑا تھا، لیکن وہ ایران کے کنیکشن میں پکڑا تھا، جو ابھی آصف غالباً اس کا نام ہے، وہ ابھی امریکی جیل میں کہیں چڑھ رہا ہے. انسانی حقوق کی بڑی یاد آتی ہے امریکہ کو. گوانتانامو بے میں وہ کیا کرتے ہیں، اس طرح کی کئی جیلیں انہوں نے بنا رکھی ہیں. پھر ہمارے عدالتی نظام پر وہ بات کرتے ہیں. کیپٹل ہل پر حملے کے لوگوں کو انہوں نے کس قانون کے تحت سزائیں دی. تو یہ سارا اس بات کی جانب انڈیکیٹ کرتا ہے کہ جو منصوبہ تھا گریٹر اسرائیل کی جانب، امریکہ اس کے پیچھے کھڑا ہے. جو بائیڈن نے جاتے جاتے، کیونکہ 20 جنوری کو تو ٹرمپ نے اقتدار سنبھال لینا ہے، تو بائیڈن انتظامیہ نے جاتے جاتے ایک ایسی چال چلی ہے کہ جو بائیڈن کے لیے اس سے 360 ڈگری کا یو ٹرن لینا ناممکن ہو، بلکہ معمولی سا ڈیویٹ کرنا بھی ناممکن ہو. کیونکہ انہوں نے پہلے یہ انتظار کیا، میرے نزدیک انہوں نے پہلے یہ انتظار کیا، بہت چالاکی کے ساتھ انتظار کیا کہ ٹرمپ اپنی ٹیم اناؤنس کر دیں. اور بدقسمتی سے ٹرمپ نے جو لوگ اپنے ساتھ رکھے ہیں 70% پرو اسرائیلی ہیں اور 30% پرو انڈیا رکھے ہیں. پاکستان پرو پاکستان ابھی تک ان کی ٹیم میں جتنی اپوائنٹمنٹس انہوں نے کیے نہیں ہیں. اس کے بعد انہوں نے یہ پابندیاں لگا دی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ جو امریکی پالیسی ساز ہیں وہ کھینچ کے ٹرمپ کو بھی اس طرف لے جائیں گے، اور ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا کہ وہ پاکستان کے لیے کوئی ریلیف پرووائڈ کر سکیں، کیونکہ لانگ ٹرم پالیسی میں امریکی صدر نے وہی کرنا ہے جو ان کی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ یا جو ان کے پالیسی ساتھ چاہیں گے. وہاں تھنک ٹینکس بڑا میٹر کرتے ہیں، وہاں بڑی بڑی کمپنیاں جن کے ساتھ امریکی حکومت جن سے قرض بھی لیتی ہے وہ بڑی میٹر کرتی ہے. فیصلہ سازی میں آپ دیکھیں کہ امریکی فیصلہ سازی میں کون کون لوگ ہیں پچھلے کئی سالوں سے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کو ابھی مزید دباؤ میں لایا جائے گا. پاکستان کو اس بات کی بھی سزا دی جا رہی ہے کہ وہ سی پیک کیوں کر رہا ہے، وہ چین کے ساتھ اس کے تعلقات کیوں بڑھ رہے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ جو پچھلے 2018 سے 2022 تک سی پیک جو ہے وہ کیپ ہوتا دکھائی دے رہا تھا. یہ الزامات تھے، لیکن اس وقت کی حکومت بھی یہی کہتی تھی کہ بھئی الزامات ہیں اور ہم معاملات کو آگے بڑھا رہے ہیں. لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ 2023 سے جب تبدیلی آئی ہے تو پاکستان اور چین کے درمیان تعلقات میں کچھ گرم جوشی دکھائی دیتی ہے، کچھ انویسٹمنٹ آ رہی ہے، کچھ اور چیزیں بھی آ رہی ہیں. تو وہ اس کو، اور پھر پاکستان چین کے لیے بھی ایک اسٹریٹجک روٹ ہے سی پیک کے حوالے سے اس کے ٹریڈ کے معاملات میں. تو امریکہ پاکستان کو اس کی بھی سزا دینا چاہتا ہے. پھر اسے یہ بھی ڈر ہے کہ چین اور رشیا کا جو ایک بلاک بن رہا ہے، پاکستان کا اس میں رول بڑا امپورٹنٹ ہے. تو اس حوالے سے ان پابندیوں کو دیکھنا پڑے گا. ہمیں بہت سنجیدگی کے ساتھ اپنی داخلی صورتحال کو بھی ٹھیک کرنا پڑے گا، اور ہمیں ایک داخلی اتحاد قائم کرنا پڑے گا، جو شاید مشکل دکھائی دیتا ہے موجودہ حالات میں. لیکن پاکستان کی یہ جو پابندیاں ہیں پاکستان پر، ویسے تو اللہ کا شکر ہے پاکستانی اکانومی اتنی وائبرنٹ ہے کہ جب پاکستان نے انڈین دھماکوں کے جواب میں، اور بائی دا وے انڈیا پر وہ پابندیاں نہیں لگی تھی، پاکستان پر پابندیاں عائد ہوئی تھی 1998 میں جب ہم نے دھماکے کیے تھے. تو اس کے بعد پاکستان ان دھماکوں کو سروائیو کر گیا تھا. اس سے پہلے بھی کچھ امریکی پابندیاں لگی تھی، ہم نے ان کو بھی سروائیو کر لیا تھا. پھر جو دہشت گرد گروپ امریکہ پاکستان میں پالتا رہا ہے، ان کے حوالے سے بھی پابندیاں ہم پر لگائی، حافظ سعید کے حوالے سے بھی بہت لگائی. یہ سارے وہ لوگ تھے جن کو خود امریکہ نے نرچر کیا. لیکن اب دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت امریکہ کے نشانے پر ہے، اور نجف سیٹھی کے بقول تو اسرائیل امریکہ پاکستان پر حملہ بھی کرنا چاہتے ہیں. لیکن ایسا مجھے مشکل دکھائی دیتا ہے. تاہم پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے ایٹمی اسلامی دنیا میں جو کسی بھی ملک کو جو ہے وہ اس کے سامنے کھڑا ہو سکتا ہے. آپ کی ویک اکنامک پوزیشن اپنی جگہ، لیکن جو آپ کی جو آپ کا جو اسٹریٹجک ایسٹ ہے وہ آپ کو جو ڈیٹرنس ہے آپ کے پاس.
حالانکہ دفتر خارجہ نے آج بھی یہ کہا ہے کہ پاکستان ایک منیمم کریڈیبل ڈیٹرنس جو ہے نا وہ رکھنا چاہتا ہے، اور اس بات کی دفتر خارجہ نے بھی تردید کی. اور میں چونکہ میں ڈیفنس اور ڈپلومیٹک دونوں کرتا ہوں، تو میں اپنی انفارمیشن کی بنیاد پر بھی یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کسی ایسے میزائل پر پروگرام میزائل پر کام نہیں کر رہا جو لانگ رینج انٹر کانٹیننٹل ہو، اور اتنی لانگ رینج ہو کہ وہ امریکہ کو جا کر امریکہ میں نشانہ بنا سکے. ایسا کوئی میزائل سسٹم پاکستان اس کے اوپر کام نہیں کر رہا. لیکن دعا کیجیے کہ ہم ان مشکلات سے نکلیں. دوستوں کی مدد ہمیں درکار ہوگی، لیکن ہمیں اپنی مدد آپ بھی کرنا ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.